گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے بھارتی معروف اداکارہ شبان اعظمی اور ان کے شوہر نامور شاعر جاوید اختر کی گورنر ہاؤس میں ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اس بارے میں بتائیں گے سلمان طارق۔ جی سلمان طارق۔ جی گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے بھارتی معروف اداکارہ شبانہ اعظمی اور ان کے شوہر نامور شاعر جاوید اختر کی ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں گورنر پنجاب نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا اور ساتھ ساتھ پاکستان یہ بھی کہا کہ جی پاکستان اپنے ہمسایہ ملک سے ممالک سے برابری کی بنیاد پر اچھے تعلقات کا خواہاں بھی ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جی دونوں ممالک میں ثقافتی وفود کے تبادلوں سے ایک دوسرے کے تجربات سے سیکھنے کے مواقع بھی ملتے ہیں۔ جو جاوید اختر ہیں۔ سلمان طارق، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے آپ۔